السلام علیکم، کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ اپنے گھروں میں خوش ہوں گے، اپنی زندگی کو فل انجوائے کر رہے ہوں گے۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں پہلی بار اپنے 8 ولاگس کے اندر آج نواں ولاگ بنا رہا ہوں اپنا ولاگ، اور پہلی بار میں رات کے ٹائم شوٹ کر رہا ہوں بیکاز تھوڑا سا سین چینج ہے کیونکہ آپ کا بھائی واپس کرکٹ کے اندر آ رہا ہے۔ نائس، ان شاء اللہ ہمارے یہاں پہ رمضان کے چکر میں یہ نائٹ کرکٹ کا سین ہوا ہے، تو میں نے کہا آج بڑا دل چاہ رہا تھا کہ میں جاؤں کھیلنے کے لیے، بہت دل چاہ رہا تھا تو کرنا، کافی عرصہ ہو گیا کرکٹ نہیں کھیلی بالکل، مطلب چھوڑی ہوئی تھی ایک سال سے یونیورسٹی کی وجہ سے۔ آج پہلا دن ہے نا، اس لیے تو یہ ہے کہ سارے مطلب کم لوگ آئے ہیں، کافی دوسری ٹیم تو ابھی تک نکلی نہیں اپنے ہار کے غم سے کہ وہ لوگ آئیں، شاید ہمارے آپس میں تھوڑی کوئی مکس کر کے ٹیم بنائیں گے اور ہم لوگ کھیلیں گے شاید، بس وہیں جا رہے ہیں۔ لیکن باقی یہ اسی ویلاگ کے اندر آپ دیکھیں گے، اس مطلب اس کے اندر ایک ہوک پارٹ وہ ہماری جو میں نے آپ کو بتایا تھا پچھلے ویک کی ایک پارٹی ہوگی ہماری ٹیم والی، جو پاپا نے کہا کہ بوفے کرائیں گے، تو وہ ہم نے کل جانا ہے انشاءاللہ اس کے لیے بھی۔ اچھا بس یہ ہے کہ آپ سے گراؤنڈ جا کے ملتا ہوں۔ بھائی روشنی کا تو بڑا مزے کا سین ہوا ہوا یہاں پہ، مزہ آنے والا ہے، لگ ہی نہیں رہا کہ رات کا ٹائم ہے، آپ دیکھ سکتے ہو لیکن روشنی بہت پیاری ہے، دیکھتے ہیں مزہ آئے گا کہ نہیں آئے گا۔ یہ بھائی سارے کھڑے ہوئے ہیں، یہ شاہ پر بچے بھی یہاں لڑ رہے ہیں۔ A few moments later. اپنی مدد آپ کے تحت اپنی ہماری چیئر، ہم نے پی سی کی کیٹرنگ والوں سے کہا ہمیں ہماری چیئر دے دیں آپ لوگ، یہ ہماری چیئر ہے۔ چھوٹے بچوں کا رات کو لیا ہے، بچوں کا مچل سٹارک۔ من بجمالك علمت الاحسان، يا من نورت قلوبنا بالقران، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بامي وابي فديتك سيدي۔ ختم، ٹائم اوور ہو گیا بچوں، بتیاں بند ہو گئی ہیں، بتیاں بند ہو گئی ہیں، ٹائم اوور ہو گیا ہے، ختم ہو گیا ہے۔ ڈے 2 لهجاريهم قلت تظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حست غنى فوجدت أني خاسر۔
Nice. A few moments later. दो नेते जवान मेरे सामने चौथा राउंड मारे अपना. अल्लाह माफ करे. शापर कह रहा था. اسی کے ساتھ اس ولاگ کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو یہ پسند آیا ہوگا بہت زیادہ اور آپ نے اس کو بہت انجوائے کیا ہوگا. اور باقی یہ ہے آپ سب کو میری طرف سے رمضان مبارک ہو بہت بہت. آج یہ پہلے روزے کی صبح ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا پیارا مہینہ یہ نصیب فرمایا. انشاءاللہ ہم اس کا پورا حق ادا کریں, اس مہینے کا پورا حق ادا کریں اور اس کو اپنے آپ سے راضی کر کے رخصت کریں. باقی یہ ہے کہ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے ایک نئے ویڈیو کے اندر, ایک نئے ولاگ کے اندر. اور آپ سب خوش رہیں اور میرے لیے دعا کریں, سب کے لیے دعا کریں. اور اللہ سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے اور دنیا اور آخرت کے ہر امتحان میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے. آمین. پھر انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں. اس کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور اختیار سے کامنٹ کریں. اللہ حافظ. Subscribe. ご覧いただきありがとうございます。